جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے۔ جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے۔ جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے۔ الحمدللہ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره۔ وقال النبي صلى الله عليه وسلم، محترم حضرات، آج ہم آپ کے بہت مشکور ہیں آپ کی آمد پر، اور ہم جیسے ناچیز اور ہمارے ساتھ میں ہماری جمعیت کے جتنے کارکنان اور علاقائی جہاں جہاں ہماری یونٹیں قائم ہوئیں، اللہ کا شکر ہے انہوں نے بڑی محنت کی ہے، اور آج آپ کو اتنی رات میں جو تکلیف دی ہے ہم اس کے بھی شکر گزار ہیں۔ اور انتظام ہم نے اپنے حساب سے بہت کیا تھا، لیکن انتظام چھوٹا ہے، اور آپ کی آمد، آپ کی محبت بہت زیادہ بڑی ہے۔ ہم نے سوچا تھا کہ تقریباً 1000 آدمی اس چھوٹے انسان کی آواز پر، لبیک پر آ جائیں گے، لیکن الحمدللہ جتنی ہماری نظر و نگاہیں جا رہی ہیں اس سے کہیں زیادہ لوگ ہیں۔ اللہ پاک آپ کی آمد کو بے حد قبول فرمائے، اور سب سے بڑی خوشی کی بات کہ آپ کے بیچ میں ایک ایسے اکابر، ایسے بزرگ جن کے لیے 1 سال سے ہم پیچھے لگے تھے کہ حضرت کی تاریخ مل جائے اور ہم آپ کے سامنے حضرت کو لائیں، اور ہماری زندگی اور ہماری بستے حالی اور ہمارے ماحول اور ہمارا مزاج کیا ہے اور ہمیں کیا کرنا ہے، اسی بات پر آج روشنی ہوگی۔ ہمارے بڑے، ہمارے بزرگ حضرت قاری حافظ عبد القدس صاحب، قاضی شہر کانپور، جنرل سیکرٹری نائب ہمارے کانپور سے تشریف لائے، جنہوں نے ان کی دعائیں ہم کو ملی، اور ان کی دعاؤں سے آج ہم آپ کے بیچ میں کھڑے ہیں۔ انشاءاللہ کام ہو جائے گا۔ واقعی جوانا الحمدللہ رب العالمین۔